حمد میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے، تیری حمد میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے، شمس و قمر ہے روشن شمس و قمر ہے روشن، رونق ہے تیرے دم سے، تیری حمد میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے، باطل جو طاقتیں ہیں منڈلا رہی ہے سر پر، باطل جو طاقتیں ہیں منڈلا رہی ہے سر پر، حمد میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے، یہ فرش ہے زمین کا اور آسمان کا سایہ، یہ فرش ہے زمین کا اور آسمان خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے، اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائے، ہر قول ہر عمل میں تیرا ہے نام شامل، ہر قول ہر عمل میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے، شمس و قمر ہے روشن رونق ہے تیرے دم سے، آخری بند ملاحظہ فرمائے، ادراک کی عقل تیرا خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے، شمس و قمر ہے روشن رونق ہے تیرے دم سے، ایک ایسی صدا ایک ایسی آواز جس پر سب فریفتہ ہو رہے تھے، اور جیسے سروں پہ پرندے بیٹھے ہوں، خوبصورت سماں
دکھنا نصیب ہوا. اسی طرح آپ سے گزارش ہے کہ اب بڑی ہی ادب کا مظاہرہ کریں, نہایت سکون اور وقار سے تشریف رکھیں, کیونکہ اب وقت آیا ایسی تقریروں کو سننے کا, ایسی ذاتوں, ایسی شخصیتوں کے روبرو ہونے کا جن کے نام, جن کے چرچے ہمارے لیے تعجب خیز ہوتے ہیں, ان کے روبرو ہونا اور اپنی آنکھوں سے دیدار کرتے رہنا اور ان کے سامنے رہ کر ان کے خطاب کو سننا ہمارے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. آئیے میں اب آپ کے صبر کا امتحان نہ لے کر میں چند مصرے سے اپنے مقرر کا استعمال کروں کہ خدا کی بات وہ دل میں اتار دیتے ہیں, خدا کی بات وہ دل میں اتار دیتے ہیں, خزاں رسیدہ گلوں کو نکھار دیتے ہیں. خدا کی بات وہ دل میں اتار دیتے ہیں, خزاں رسیدہ گلوں کو نکھار دیتے ہیں. ہر ایک دل کو انہی کی طلب ہے مجلس میں, ہر ایک دل کو انہی کی طلب ہے مجلس میں, جو رب کے حکم سے جیون سنوار دیتے ہیں. بس بغیر کسی تمہید کے میں عالمی شہرت یافتہ خطیب ادیب باکمال, ادیب باکمال خطیب بے مثال جنہیں ہم اس ٹی وی پہ سنتے رہتے ہیں, میری مراد ہے فضیلت الشیخ حافظ مولانا جلال الدین قاسمی مقرر پیس ٹی وی ممبئی سے, میں بڑے ہی ادب احترام کے ساتھ فضیلت الشیخ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہمیں اپنے مباحث حسنہ سے سفرا سے الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اسٹیج پر جلوہ فروز اور ہم وہ تقریر کے درمیان موجود حضرات علماء کرام, محترم بزرگوں, نوجوان بھائیوں, پیارے بچوں, پردنشین اور بہن, آج مجھے توحید کے موضوع پر گفتگو کرنی ہے. اس کے لیے میں نے قرآن حکیم کی ماں, جانتے ہو قرآن کی بھی ماں ہے, ماں سے بچے نکلتے ہیں, ایسے ہی قرآن کی بھی ایک ماں ہے. ماں نہ ہو تو بچے ہوں گے؟ یہ قرآن کی ماں کون سی سورہ ہے؟ یہ وہی سورہ ہے جس کے پڑھے بغیر نہ تو مقتدی کی نماز ہوتی ہے نہ امام کی نماز ہوتی ہے. دلیل یہ حدیث پاک, وعن عبادۃ بن الصامت رضی اللہ تعالی عنہ قال صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح فثقلت علیہ القراۃ
فلما انصرف قال اني اراكم تقرؤون وراء ايمانكم قلنا يا رسول الله اين الله قال قلنا يا رسول الله اين الله قال لا تفعلوا الا بام القران فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها رواه الترمذي في كتاب الصلاه حضرت امام الترمذي ترمذي شریف کے اندر کتاب الصلاه کے اندر یہ روایت ایسے ہی لائے ہیں اور راوی اس روایت کے حضرت عبادہ بن ثابت ہیں حضرت عبادہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز پڑھائی تو آپ نماز میں قرات زور سے کر رہے ہیں جہرن کر رہے ہیں پیچھے صحابہ کرام بھی زور زور سے قرات کر رہے ہیں تو آپ کے اوپر قرات دشوار ہو گئی بھئی ایک آدمی زور زور سے پڑھ رہا اور پیچھے بھی لوگ پڑھنے لگے تو ظاہر ہے کہ پڑھنے والے کو دشواری تو ہوگی جیسے تیسے کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی نماز ختم کر کے آپ پلٹے یہ بھی ایک سنت ہے کہ امام جب سلام پھیرے تو کعبے کی طرف منہ کر کے نہ بیٹھا رہے سنت یہ ہے کہ وہ مقتدیوں کی طرف منہ کر کے بیٹھ جائے فلمن صرف جب آپ پلٹے مقتدیوں کی طرف تو آپ نے پوچھا انی اراکم تقرؤون وراء ایمانکم مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ تم لوگ اپنے امام کے پیچھے پڑھتے ہو قال راوی کہتے قلنا یا رسول اللہ ایو اللہ ہم تمام صحابہ کرام جو اس وقت موجود تھے ان یونیسن بیک زبان یہ کہا یا رسول اللہ ایو اللہ اے اللہ کے رسول یقیناً ہم آپ کے پیچھے پڑھتے ہیں آپ نے فرمایا لا تفعلوا الا بام القران پڑھو تو صرف قرآن کی ماں پڑھو ام القران قرآن کی ماں لیکن اس کا نام بھی بتائے گا لا تفعلوا الا بام القران سورہ فاتحہ پڑھ لیا کرو اس کے علاوہ کچھ مت پڑھو کیوں فَإِنَّهُ لَا صَلَاةَ لِمَنْ لَمْ يَقْرَأْ بِهَا اس لیے کہ جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز ہی نہیں ہوتی یہ بات آپ نے کس سے کہی ہے پیچھے جو مقتدی تھے صحابہ کرام سے ان سے کہا آپ نے کہ جو آدمی نماز میں سورہ فاتحہ نہ پڑھے چاہے وہ امام ہو چاہے پیچھے اقتدا کرنے والا ہو مقتدی ہو کسی کی نماز نہیں ہوتی تو تم لوگ ام القرآن پڑھ لیا یہ اسی ام القرآن کی ایک آیت ہے اور آپ اگر غور کریں سورہ فاتحہ اپنے سامنے رکھ لیں تو آپ کو ایسا لگے گا جیسے اس پوری سورہ کریمہ میں یہ آیت کریمہ ایسے جڑی ہوئی ہو جیسے انگوٹھی میں نگین ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ان آیتیں ادھر گئی اور اس کے بعد بیچ میں یہ آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین اور اس کے بعد تین آیتیں کل سات آیتیں ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم اے ہمارے حبیب ہم نے آپ کو سات آیتیں دی ہے جو بار بار پڑھی جاتی ہیں تو ان ساتوں آیتوں میں یہ آیت کریمہ اس طرح جڑی ہوئی ہے جیسے انگوٹھی میں نگینہ اور میں تو کہتا ہوں کہ اگر اس سورہ کریمہ سے اس آیت کریمہ کو نکال لیا جائے تو پوری سورہ کریمہ کا کوئی مطلب نہیں اور سورہ کریمہ کا کوئی مطلب نہیں تو پورا قرآن کا کوئی مطلب نہیں سمجھ میں بات آئی اس آیت کو اگر سورہ فاتحہ سے نکال لیا جائے تو سورہ فاتحہ کا کوئی مطلب نہیں اتنی عظیم شان آیت ہے آج ہم اس پوری آیت کے اوپر بحث نہیں کریں گے بلکہ آپ غور کریں تو اس آیت کریمہ میں دو سینٹنس ہیں دو جملے ہم پہلے جملے کے اوپر بحث کریں گے اور اسی کے اوپر ہماری گفتگو چلتی رہے گی جب تک اللہ چلاتا رہے پہلا ٹکڑا ہے اِیَّاكَ نَعْبُدُ اور دوسرا ٹکڑا وَإِیَّاكَ نَسْتَعِينُ
تو ہم وَإِيَّا کا نستعین سے بحث نہیں کریں گے. آج ہم اس سورہ کریمہ کی اس عظیم الشان آیت کریمہ کے فرسٹ سینٹنس پہلی آیت اس آیت کریمہ کے پہلے ٹکڑے کو پر گفتگو کریں گے. آئیے اس کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. ترجمہ کروں, ہم تیری عبادت کرتے ہیں. ترجمہ صحیح ہے غلط ہے؟ ہم تیری عبادت کرتے ہیں. ترجمہ صحیح ہے غلط؟ ترجمہ ہے ہم تیری عبادت کرتے ہیں. اس کا مطلب ہو سکتا ہے ہم دوسرے کی بھی عبادت کرتے ہیں, ایک شبہ ہے. اچھا اب ہم ترجمہ کرتے ہیں, ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں. ترجمہ صحیح ہے؟ بیوی یہ کہے میں تیری بھی بیوی ہوں, جھوٹے مار کر کے شوہر کو گھر سے نکال دے گا. تو ہم تیری عبادت کرتے ہیں یہ ترجمہ غلط, ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں یہ ترجمہ بھی بالکل غلط ہے. یہ تو ایسے ہوا بیوی یہ کہے میں تیری بھی بیوی ہوں یعنی کسی اور کی بھی ہوں, بلکہ ترجمہ یہ ہوگا ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. یہ ترجمہ صحیح ہوگا, ہم تیری عبادت کرتے ہیں ترجمہ صحیح نہیں, ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں ترجمہ صحیح نہیں, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں یہ ترجمہ صحیح ہے. اور بات جب آ ہی گئی ہے ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں کی, تو آئیے اس موقع پر امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب التوحید کے اندر ایک روایت لاتے ہیں, بڑی عجیب و غریب, وہ پڑھ لے پڑھے پڑھیں, سانس روک لو پڑھ رہا حدیث اس طرح, وان وراد کاتب المغیرۃ یعنی المغیرۃ قال قال سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ لو رأيت رجلا معي مراتي لغرقته بالسيف غير مصفح فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أتعجبون من غيرة سعد والله لأنا أغير والله أغير مني ومن أجل غيرة الله حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا أحد أحب إليه الأمر من الله ومن أجل ذلك بعث المبشرين والمنذرين ولا أحد أحب إليه المدحة من الله ومن أجل ذلك بعث الله الجنة رواه البخاري في كتاب التوحيد. حضرت امام البخاري اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب التوحید کے اندر لائے, ایک صفحے کی پوری روایت تھی پڑھ دی گئی. اب غور سے سنو, پوری حدیث میں کہیں توحید کا ذکر نہیں ہے, توحید کی تہ موجود نہیں ہے اور شرک کی شین موجود نہیں ہے, لیکن امام بخاری سے کتاب توحید کرا رہے ہیں. ابھی بات نہیں, پوری حدیث میں توحید کی تہ اور شرک کی شین موجود نہیں ہے, اس کے باوجود حضرت امام بخاری اس حدیث کو کتاب التوحید میں لا رہے ہیں. کیوں لائے ہیں اس کو؟ ترجمہ دیکھ لیجیے. مغیرہ بن شعبہ فرماتے ہیں کہ حضرت سعد بن عبادہ نے ایک دفعہ کہا, یہ مشہور صحابی حضرت سعد بن عبادہ, کہ اگر میں کسی غیر مرد کو اپنی بیوی کے ساتھ تنہائی میں دیکھ لوں, لو رأيت رجلا مع امرأتي, اگر میں کسی غیر مرد کو اپنی بیوی کے ساتھ تنہائی میں دیکھ لوں تو لدرکتہ بالسیف I will kill both of them یا I will kill him, میں اسے مار دوں گا, قتل کروں گا اپنی تلوار سے. لدرکتہ بالسیف, اپنی تلوار سے میں اس کی گردن اڑا دوں گا. یہ کون بول رہے ہیں؟ حضرت سعد بن عبادہ. اچھا یہ بات سعد بن عبادہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی, فبلغ ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بات سعد بن عبادہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی کہ سعد یہ کہتے ہیں کہ اگر میں اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مرد کو دیکھ لوں تو آئی ول کل بوتھ آف دیم, سب کو مار دوں گا میں دونوں کو.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتعجبون من غیرت سعد، سعد کی غیرت دیکھ رہے ہو کتنے غیرت مند ہے کہ وہ اپنی بیوی کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اگر اس کے ساتھ میں کسی غیر مرد کو دیکھوں تو اس کو قتل کر دوں گا. سنو، وہ یہ بات غیرت کی وجہ سے کہہ رہے ہیں. اور میں سعد سے زیادہ غیرت مند ہوں اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند. سعد غیرت مند ہے، میں سعد سے زیادہ غیرت مند اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند ہے. بتاؤ، ایک غیرت مند آدمی جب اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مرد کو دیکھنا پسند نہیں کرتا اور اس کی سزا صرف یہ تجویز کرتا ہے کہ اسے اپنی تلوار سے مار دوں، اور اس سے زیادہ غیرت مند ہمارے نبی، اور نبی سے زیادہ غیرت مند اللہ، جب آدمی اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مرد کی شرکت گوارا نہیں کر سکتا تو اللہ اپنی عبادت میں کسی اور کی شرکت کیسے گوارا کر سکتا ہے؟ جب وہ آدمی قابل قتل تو نہیں ہے تو یہ آدمی جو شرک کرنے والا ہے ہمیشہ جہنم میں رہنے کا ڈر ہے. یہ مطلب ہے اس حدیث کا دعویٰ توحید ملا دینا. دیکھ رہے ہیں، یہ ہے توحید. اور آج اللہ مصیبت آتی تھی پہلے تو کافر اور مشرک بھی اللہ کو پکارتا تھا، سارے معبودان باطل بھول جاتے تھے. اور ایک بات یہی کہہ دوں کہ اللہ ہی حق ہے، اللہ ہی حق ہے، اور اللہ کے علاوہ جن جن کو پکارا جا رہا سب باطل ہے. دلیل دلیل یہ آیت کریمہ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ. یہ جان لو کہ اللہ ہی حق ہے. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ، اللہ ہی حق ہے. وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ، اللہ کے علاوہ جو لوگ دوسروں کو پکارتے ہیں، بابا، رسول، یا صاحب زبان، یا غوث، یا مقتدی، یہ جو پکارتے ہیں، سنو، وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ، اللہ ہی حق ہے. اللہ کو چھوڑ کر کے یہ جن کو پکار رہے ہیں سب کے سب باطل ہے، ان کو پکارنا صحیح نہیں ہے. ایک جگہ اللہ نے یوں فرمایا لَهُ دَعْوَةُ الْحَقُّ، اسی کو پکارنا برحق ہے. وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُمْ بِشَيْءٍ إِلَّا كَبَاسِطِ كَفَّيْهِ إِلَى الْمَاءِ لِيَبْلُغَهُ وَمَا هُوَ بِبَالِغِهِ وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. کیا تمثیل ہے، یہ آسمانی تمثیل ہو سکتی، انسان ایسی مثال نہیں دے سکتا. فرمایا گیا اسی ایک کا پکارنا مصیبتوں میں، پریشانیوں میں، دکھ سکھ میں صرف اسی کو پکارنا برحق. اور وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ، اللہ کو چھوڑ کر جو دوسروں کو پکارتے ہیں، یہ لوگ اس کی آواز سن کر اس کا جواب نہیں دے سکتے، سنتے بھی نہیں ہو جواب. لا يستجيبون لهم بشيء، یہ تمہاری پکار کا جواب نہیں دے سکتے. ارے تمہاری پنسار ایسے ہے جو اللہ کو چھوڑ کر کے کسی اور کو پکارے کہ سامنے دریا بہ رہا ہو اور سامنے کوئی پیاسا ہاتھ پھیلائے کھڑا ہوا ہو، کباس کی کفی ہی اللہ پانی کی طرف اپنی ہتھیلی پھیلائے ہو، نیب لوگا پاؤ تاکہ وہ پانی اس کے منہ میں آ جائے، ماں ہوں وہ بالے گی، پانی کبھی اٹھ کر اس کے منہ تک نہیں آتا. ایسے ہی جیسے ہاتھ پھیلائے ہوئے پانی کے سامنے اس امید میں کہ پانی چل کر اس کے منہ میں آ جائے، پانی اس کے منہ میں نہیں آتا، وہ تشنا پیاسا مر جائے گا، پانی اس کے منہ میں نہیں جائے گا، ناکام و نامراد ہوگا، کھائی تو خاسر ہوگا. ایسے ہی غیر اللہ کے سامنے اپنا دست سوال براز کرنے والا اسی طرح ناکام و نامراد ہے جس طریقے سے سمندر کے سامنے کھڑے ہو کر کے آدمی ہاتھ پھیلا ہے اس امید میں کہ پانی اس کے منہ تک پہنچ جائے. یہ ہے توحید کا بیان قرآن حکیم. لوگ کہتے ہیں قرآن حکیم کو ترجمے سے مت پڑھو، ترجمے کی بات نہیں پڑھو گے تو کیا سمجھنا ہے؟ ایک کوئی کتھا ہوتا ہے کی کتاب پڑھیے، پڑھتے رہو، کہانی کی کتاب پڑھیے. اور میں تو یہ بولوں آج دنیا کی سب سے مظلوم کتابیں ایک گھٹیا قسم کا اخبار ایک روپے کا آدمی سمجھ کر پڑھتا ہے، ایک معمولی کہانی کی کتاب آدمی سمجھ کر پڑھتا ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں عربی نہیں آتی. ایک بات بولتا ہوں،
اب تو تعلیم کافی آگے نکل گئی ہے. ہم اپنے گاؤں کی بات کرتے ہیں. میری ماں پڑھی لکھی، میرے ابا تھوڑا بہت پڑھے لکھے، گاؤں میں چند لوگ معمولی پڑھے لکھے. خط جب کوئی جاتا ماں کو پڑھنا نہیں آ رہا ہے، چٹھی رس میں یہ بتایا کہ یہ تمہارے بیٹے کا خط ہے، ماں کو پڑھنا نہیں آ رہا ہے، وہ دوڑی دوڑی پورے گاؤں میں پھر رہی ہے. ارے میرے بیٹے کا خط آیا ہے، کوئی مجھے پڑھ کر تو سناؤ کہ میرے بیٹے نے اس خط کے اندر کیا لکھا ہے. دیکھو ماں کو پڑھنا نہیں آ رہا ہے، لیکن بے قرار ہے کہ خط کے اندر میرے بچے نے کیا لکھا ہے، میں اسے سمجھ لوں. مجھے پڑھنا نہیں آ رہا تو دوسروں سے پڑھا کر سن لوں. اللہ فرما رہے ہیں فلاح للناس، یہ قرآن میرا خط ہے انسانیت کے نام. اب بتاؤ انسانوں کے نام یہ خط ہے؟ انسان ایک خط اور ایک اخبار سمجھ کر پڑھتا ہے، مگر اللہ کا یہ قرآن، اللہ کا یہ خط کہتا ہے کہ میں سمجھ کر پڑھنا نہیں چاہتا، میں سمجھ نہیں سکتا، میں پڑھ نہیں سکتا. ارے پڑھ نہیں سکتا تو پڑھنے والوں سے پوچھ لینا، بس ادو عالم ذکر ان کم تم لا تعلمون، اگر تجھے علم نہیں ہے تو جن کو علم ہے ان کے پاس جا کر کے سمجھ لے کہ تیرے رب نے تیرے نام سے کیا خط بھیجا ہے، اس خط کے اندر کیا لکھا ہے. جب تک ماں یہ نہ جان لے کہ خط کے ایک ایک لفظ کے اندر میرے بچے نے کون کون سے جذبات، کون کون سے ایموشن اور کون سی باتیں چھپا رکھی ہے، تب تک ماں کے دل کو قرار نہیں پہنچتا. ارے تیرے خالق نے تیرے پاس یہ خط بھیجا، تجھے قرار کیسے ہے کہ بغیر سمجھے تو اس خط کو پڑھ رہا ہے اور یہ دعویٰ بھی کر رہا ہے کہ اس کو سمجھ کر پڑھنے کی ضرورت ہے. تو پھینکے ہی عقل کے اوپر افل لکم ولی ما تعبدون. اللہ اکبر. ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ کی ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. اللہ کے علاوہ ہے جن جن کو پکارتے ہیں سب بات. ایک آیت کریمہ بہت دنوں کے بعد مجھے سمجھ میں آئی. چلو آیت کریمہ پہلے پڑھتے ہیں. اللہ نے فرمایا انک لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرين. تم مردوں کو نہیں سنا سکتے اور تم بہروں کو نہیں سنا سکتے. یہ بات تو سمجھ میں آئی کہ تم مردوں کو نہیں سنا سکتے، بات ختم ہو گئی. دوسرا ٹکڑا جو ہے تم بہروں کو نہیں سنا سکتے، یہ بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی کہ اللہ نے کہہ دیا تم مردوں کو نہیں سنا سکتے، بات ختم ہو گئی. پھر یہ کہنا کہ تم بہروں کو نہیں سنا سکتے، یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. غور کرنے کے بعد یہ خدا اس طرح کھلا کہ انک لا تسمع الموتا یہ دعویٰ ہے اور ولا تسمع الصم دعا اسی دعوے کی دلیل ہے. دعویٰ یہ ہے کہ تم مردوں کو نہیں سنا سکتے، دلیل یہ ہے کہ تم بہروں کو نہیں سنا سکتے. بجا جائے تو کون بھائی؟ بولے بہرا، ڈیف، ڈیف ہی ہوا. اچھا ٹھیک ہے، تو یہ بہرا ہاتھ سے کام کر سکتا ہے؟ کر سکتا ہے. پیر سے چل سکتا ہے؟ وہاں چل سکتا ہے. کھانا کھا سکتا ہے؟ وہاں کھانا کھا سکتا ہے. سانس لے سکتا ہے؟ بولے سانس لے سکتا ہے. شادی بیاہ کر سکتا ہے؟ بولے کر سکتا ہے. بچے پیدا کر سکتا ہے؟ بولے پیدا کر سکتا ہے. کیا کمی ہے اس کے اندر؟ سب کچھ تو ہے، سب کچھ تو ہے، صرف یہ آواز نہیں سن سکتا. اللہ یہ فرمانا چاہ رہا ہے کہ یہاں سب کچھ صحیح سالم ہے، صرف ایک چیز نہیں ہے، کان. ارے کان لے لوں تو نہیں سنا سکتے، جان لے لوں تو نہیں سنا. یہ مطلب ہے نہیں سنتا. آپ کہہ دے لو اتنا اچھا استدلال اللہ تبارک بتا رہا کا کلام مزہ نہیں ہے. ارے پہرے کے بعد تو سب کچھ ہے. اچھا ایک کے واقعہ سنا دوں، اس کے بعد سمجھ میں آ رہا ہے. آدمی جب بہت بوڑھا ہو جاتا ہے تو سب سے زیادہ بوجھ کس کے اوپر لگنے لگتا ہے؟ بہو کے اوپر. بیٹا کھانستا رہتا ہے، بہو. ہاں بابا. چائے لانا بیٹا، لا رہی ہے تھوڑی دیر بعد. پانی لانا بیٹا. سب سے زیادہ بوجھ یہ بنا ہوا ہوتا ہے بہو کے اوپر. بیٹا تو آفس وغیرہ چلا جاتا ہے،
ایک دفعہ یہ بوڑھا بے حس و حرکت ہو گیا. بہو آئی دیکھ ابا کچھ آواز نہیں, ابا آواز نہیں, بہت خوش ہو رہی ہے, کٹول کر کے دیکھ رہی ہے, سانس وانس بالکل نہیں چل رہی ہے, بہت خوش ہو گئی. کہا کہ اب تابوت میں آخری کیل اس طرح ٹھوک دے کہ کسی ڈاکٹر کو بلا رہے وہ معاملہ کلیئر کر دے کہ با حیات ہے کہ بے حیات. ڈاکٹر آیا, پیر دیکھا, گھر والے سب جمع, کہا کہ اس کے پیر بالکل پہلے جیسے, یہ آنکھیں بالکل پہلے جیسی, سر بالکل ویسے, ہاتھ بالکل ویسے. جھجھلا کر کے بہو نے کہا ارے ڈاکٹر صاحب جب سب کچھ ٹھیک ہے تو گڑبڑی کیا ہے؟ کہا صرف جان نکل گئی ہے. کیا صرف جان نکل گئی ہے؟ ارے وہی تو اصل ہے, وہی تو اصل ہے, جان کا نکل جانا. بقیہ ساری چیزیں اگر ویسی کی ویسی ہے تو اسے کیا فرق پڑتا ہے؟ تو اللہ یہ فرما رہا ہے کہ تم مردے کو نہیں سنا سکتے اس لیے کہ ہم نے اس کا سب کچھ لے لیا, لیکن بہرا اس کے اندر جان تو ہے, ہاتھ تو کام کر رہے ہیں, پیر تو کام کر رہے ہیں. تو تم مردوں کو نہیں سنا سکتے دعویٰ اس لیے کہ تم بہروں کو نہیں سنا سکتے, یہ اس کی دلیل کہ اگر کان لے لوں تو نہیں سنا سکتے, اگر جان لے لوں تو کیسے سناؤ گے؟ اور یہی بات اللہ تبارک و تعالی نے سورہ احقاف میں ارشاد فرمائی ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون. اس آدمی سے زیادہ کون گمراہ ہو سکتا ہے جو ایسے لوگوں کو پکارتا ہے اپنے دکھ سکھ میں, جو اس کی بات کا جواب نہ دے سکے. وہ اندوائی غافلون اور اس کی پکار سے غافل ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری آواز مردوں تک نہیں پہنچ رہی ہے. تو پکارنا ہے تو ہمیں زندہ جاوید ہستی سے, جو زندہ ہے ہمیشہ رہنے والی ہے, لا زوال ہے, انمٹ ہے, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گی, اسی کا نام توحید ہے. سمجھ گئے؟ اسی کا نام توحید ہے. آج کل نئے نئے نعرے ہیں یا غوث اعظم یا دستگیر, اسی طریقے سے ادرک یا صاحب الزمان. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ مشرکین مکہ, کفار مکہ جب وہ کسی مصیبت میں پھنستے تھے تو اس وقت تمام معبودان باطل کو بھول جاتے تھے, صرف اللہ یاد رہتا تھا. دلیل یا آیت کریمہ والذی یسیرکم فی البر والبحر حتى اذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبه وفرحوا بها جاءت ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا انهم محيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن انجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. ایک نقشہ ہے پورا خوبصورت سا, کمال ہے. اللہ تبارک و تعالی بات کس طرح بنتا ہے, بات کس طرح کرتا ہے, کیا بات کرنے کا انداز ہے. والذی یسیرکم فی البر, اس کی میں چلاتا ہے اور تئی میں چلاتا ہے. فرض کرو حتا اذا كنتم في الفلك, تم کشتی میں وجرينا بهم بريح طيبه, موافق ہوا چل رہی ہے, سازگار ہوا چل رہی ہے, کشتی جا رہی ہے اپنی منزل کی طرف, جاءت ريح عاصف, ایک خوفناک ہوا آتی, تیز و تند ہوا, اب کشتی کا مڈول ہونے لگتا. وظنوا انه محيط بهم, کشتی پر بیٹھنے والے لوگوں کو یقین ہو جاتا ہے, ظن بمن یقین ہے, یقین ہو جاتا ہے انہیں کہ انه محيط بهم, تو نے گھیر لیا گیا ہے, اب وہ بچ نہیں سکتے. تو دعوا الله مخلصین له الدين, تو تمام معبودان باطل کو بھول کر کے یہ لوگ خالص اللہ کو پکارتے ہیں کہ لئن انجئت کرا میں ہاری لنکون من الشاکرین, کہ اے اللہ آج ہم تجھ سے پکارتے ہیں اس مصیبت سے تو ہمیں نکال لے, اگر تو نے آج ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دی اور ہمیں ساحل پر لگا دیا, لبے ساحل پہنچا دیا ہماری کشتی کو, تو ہم شکر گزار بندوں میں سے ضرور کی ضرور ہو جائیں گے. دیکھو مصیبت میں پھنسے جان کر بنائے تو صرف اللہ یاد آیا, سارے معبودان باطل بھول گئے. یہاں عالم یہ ہے کہ مسلمان سب مصیبت میں پھنستا ہے تو غیر اللہ کو پکارتا ہے. دیکھیے کہتے امداد کن, امداد کن, امداد کن, امداد کن, نہ جانے کس کس انداز سے لوگ پکارتے ہیں, یعنی بیان نہیں کیا جا سکتا.
کہ مصیبت میں بھی لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کے نہ جانے کن کن لوگوں کو پکارتے ہیں، اسی پکارنے کا نام شرک ہے۔ خاص طور سے جان لو یہی ہے شرک، اس لیے کہ دعا عبادت ہے اور عبادت میں شرکت اللہ تبارک و تعالیٰ کو گوارا نہیں۔ حدیث آپ نے دیکھی کہ جب آدمی اپنی بیوی میں کسی کی شرکت گوارا نہیں کر سکتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی عبادت میں کسی کی شرکت گوارا کیسے کر سکتا؟ ایک بات غور سے سنو، سب غور سے اور لے کر کے جاؤ، تم نے جو مانگا اللہ نے دیا، تم نے جو مانگا اللہ نے دیا، اور یہ میں نہیں کہہ رہا خود اللہ نے کہا وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمْ، اس نے تم کو وہ سب کچھ دیا، ماں جانتے وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمْ، تم نے جن جن چیزوں کا سوال کیا اللہ نے تمہیں دیا، نہیں دیا ماں کے پیٹ میں ایک نلی لگا دی پیٹ میں، کھانا منہ سے نہیں دے رہا ہے پیٹ سے دے رہا ہے، اس لیے کہ وہ کھانا غلاظت ہے، وہی جو ہر مہینہ ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے اسی کو اللہ روک لیتا ہے اور بچے کی غذا بناتا ہے، اور اسے منہ سے نہیں کہ شروع ہی میں میرے بندے کا منہ گندا ہو جائے جس سے میرا نام لینے والا، تو میں غذا پیٹ سے پہنچاؤں، پیٹ سے پہنچا اس نے غذا، یہاں سے اچھا ایک راستے سے غذا آ رہی ہے، پل رہا ہے، اب جیسے ہی پیدا ہوا غذا کا وہ راستہ کاٹ دیا، ایک راستہ کٹ گیا۔ اللہ فرما رہا ہے میرے بندے رو نہیں چلا نہیں، میں نے تیرے رزق کا ایک راستہ کاٹا ہے، میں نے دو راستے کھول دیے، ماں کے سینے میں دودھ میں نے پیدا کر دیا دو جگہوں پر، ایک راستہ کاٹ دیا تو روزی کے دو راستے میں نے دے دیے۔ اچھا اور جیسے ہی دو سال کے بعد، مائیں کتنے دن اپنے بچوں کو دودھ پلائیں؟ دو سال، والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین، دو سال دودھ پلائیں، دو سال دودھ پلانے کے بعد یہ دو راستے بھی بند ہو گئے، اللہ فرما رہا ہے میرے بندے اب بھی رونا نہیں، میں نے چار راستے دے دیے، دو ہاتھ دو پیر، جا اے میرے بندے میری زمین وسیع ہے، دیکھو ماں کے پیٹ میں اس نے تمہارا خیال رکھا، باہر آئے چلنے پھرنے کے قابل نہیں تھے اس نے تمہارا خیال رکھا، ابھی تم کمانے کھانے کے لائق نہیں تھے تمہارا خیال رکھا، اور کمانے کھانے کے لائق ہوئے تو کمانے کھانے کے ذرائع بھی تمہیں دے دیے، اور تم کہتے ہو کہ تمہاری دکان تمہیں روزی دیتی ہے، پتا نہیں، اور اس کی وجہ سے روزی کی وجہ سے تم اللہ کی عبادت چھوڑ دیتے ہو۔ اور ایک نقطہ عجیب بتاؤں کہ روزی کو اور توحید کو ایک ساتھ ذکر کیا گیا ہے، اسی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے، نقطہ ہے ذہن نشین کرو، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، بات پر آئے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله الرزاق ذو القوة المتين۔ آپ دیکھ رہے ہیں توحید عبادت کے بعد فورا رزق کا ذکر ہے، کوئی مطلب نہیں صحیح ترتیب کا کہ بھائی اللہ نے اپنی توحید پہلے گا اپنی سب، اس کے بعد روزی کا، وہی شاعر نے کہا ہے خدا کو بھول گئے لوگ فکر روزی میں، خیال ہے رزق میں رزاق کا خیال نہیں، دیکھو جس نے ماں کے پیٹ میں تمہیں غذا پہنچائی، باہر نکلے کمانے کھانے کے لائق نہیں تھے، تمہارے لیے تمہاری روزی کے دو دو راستے سن رہے، تو تم نے جو مانگا سب کچھ تمہیں دیا، برابر۔ اب سنو اس نے جو کچھ مانگا تمہیں سب دیا نا، دیا، اب وہ بھی ایک ہی چیز مانگ رہا، دوسرا کچھ نہیں، ایک ہی چیز مانگ رہا ہو اور کہہ رہا ہے کہ یہ وہ چیز ہے جو مجھے ان کو دینا ہے، کسی اور کو نہ دینا، کسی کا نام نہیں، یہ بات اگر سمجھ میں آ گئی تو تقریر سمجھ میں آ گئی، اللہ نے تمہیں سب کچھ دیا جو تم نے مانگا، اب اللہ نے تم سے ایک چیز کا مطالبہ کیا تاکہ وہ تم مجھے دے دو، کسی اور کو مت دینا، بیوی کو ہم سب کچھ دیتے ہیں، شادی ہو گئی، اب شوہر اپنی بیوی کو ہر چیز دیتا ہے، کھانا دیتا ہے، کپڑا دیتا ہے، رہنے کے لیے مکان دیتا ہے، اس کے لیے پسینہ بہاتا ہے، جو مانگتی ہے دیتا ہے، صرف اس سے ایک ہی مطالبہ ہے کہ تو میری ہو کر رہے گا، وہ سب کچھ برداشت کر لے گا، جھاڑو کھا لے گا، بار بار بیوی کو دیکھ اس کی جھاڑو کی مار سہنے گا، گالیاں سہنے گا،
مگر وہ قطار برداشت نہیں کرے گا کہ میری بیوی میرا بستر چھوڑ کر کے کسی اور بستر کے اوپر جائے. اللہ کا مطالبہ یہی ہے کہ میرے بندے جو تو مانگا میں سب کچھ تیرے گھر پہ یار تجھ سے ایک چیز مانگ رہا ہوں مجھے بھی دینا کسی اور کو مت دینا یا کر نام دوں یا کر میں کسی کو مت دوں مجھے نہیں دینا کسی اور کو مت دینا وہ ہے میری بندگی. یہ سب جھکے تو میرے سامنے یا ہاتھ اٹھے تو میرے سامنے چھوٹی چیز مانگنی ہو مجھے سنا دو دس میں سوال تراش ہو تو میرے سامنے کوئی چیز بھی مانگنی ہو تو مجھے سے مانگو. یہ نام ہے بندگی کا اور اے میرے بندوں میں تم سے یہی مانگتا ہوں یہ کسی اور کو مت دینا یہ کسی اور کو دے دو گے تو اسی کا نام شرک ہے. اور اگر تم نے یہ کر لیا تم نے یہ کر لیا اب دیکھو تم نے یہ کر لیا اب اور تم نے یہ نہیں کیا اور سب کچھ کر لیا تم نے یہ کر لیا ایک تم نے یہ نہیں کیا اس کے بعد سب کچھ کر لیا. اب سنو اللہ فرما رہا ہے اگر تم نے یہ کر لیا میری بندگی میں کسی کو شریک کر لیا تو میں نے کہا مجھے کو دینا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ سارے گناہوں کو بخش دے گا مگر شرک کرنے والے کو نہیں بخشے گا. یہ کر لیا پتا یہ چلا کہ شرک سب سے بڑا جرم ہے جرم اکبر ہے یہ اس سے بڑا جرم اور کوئی نہیں ہے. اس کی سزا صرف اور صرف جیسے آدمی چوری کرے یہاں آئی پی ایس موجود ہے الحمدللہ آفیسر موجود ہیں اسے پوچھئے کہ اگر چوری کرے مختصر سزا ہوتی ہے مار دھار کر کے جیل ویل میں ڈال کر کے چھوڑ دے گا. کوئی اور گناہ کرتا ہے قتل کر دیتا ہے اس کی بھی ایک سزا ہے چھوٹ جاتا ہے. لیکن ایک سزا ایسی ہے کہ اس کی سزا صرف اور صرف موت ہے وہ ہے دیش دروہ دیش کے کہاوت اس کی سزا حکومت ہر خطا معاف کر سکتی ہے لیکن دیش دروہ معاف نہیں کر سکتی. دیش دروہی کی سزا صرف اور صرف موت ہے. اسی طرح اللہ تمام گناہوں کو بخش دے گا لیکن شرک کائنات سے بغاوت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکومت سے بغاوت ہے اور اس بغاوت کی سزا صرف اور صرف کیا ہے آئیے اللہ ہی پوچھ لیتے ہیں. انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ. جو آدمی یہ حرکت کرتا ہے اس کے اوپر جنت خراب ختم خراب کہانی گیا تھا جنت حرام جنت حرام اس کے اوپر اس لیے کہ یہ سب سے بڑا جرم ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکومت اس کی حکومت سے بغاوت اور بغاوت کی سزا ہمیشہ کے لیے جہنم جیسے یہاں دیش دروہی کی سزا صرف اور صرف موت. اور یہی بات ایک حدیث میں کہی حدیث جس طرح وار ابی ذر بن الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہ تبارک و تعالی یعنی حدیث قدسی ہے ان ابی ذر بن الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہ تبارک و تعالی ابن آدم لو عملت قراب الارض خطایا ولم تشرک بی شیئا جعلت لک قراب الارض مغفرۃ رواہ احمد فی مسندہ. حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس پوری حدیث کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے راوی حضرت ابو ذر غفاری. بہت غور سے سنیے حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے. اس کا مطلب حدیث کی سند اگر صحابی پر رک جائے تو حدیث موقوف اور حدیث کی سند اگر نبی پر رکے حدیث مرفوع اور اگر حدیث کی سند نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انحراف ہو کر کے آگے بڑھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچے تو حدیث حدیث قدسی بن جاتی ہے. اللہ فرماتا ہے کہ ابن آدم اے آدم کی اولاد اے میرے بندو لو عملت قراب الارض خطایا اگر تم زمین بھر کر گناہ کر کے آؤ اگر تم زمین بھر کر گناہ کر کے لو عملت قراب الارض خطایا اگر تم زمین بھر کر گناہ کر کے آؤ ولم تشرک بی شیئا اور تم نے میرے ساتھ شرک نہیں کیا ہوگا تو تم زمین بھر کے گناہ لے کر کے آؤ جال تو لگا قراب الارض مغفرۃ تم زمین لے کر مغفرت لے کر آتا ہوں زمین لے کر زمین بھر کر گناہ لے کر گیا لیکن شرک کر کے نا تو میں زمین بھر پر مغفرت لے کر کے آتا ہوں
ایک طرف زمین بھر کر گناہ، دوسری طرف زمین بھر کر مغفرت ہے اور آدمی نے شرک نہیں کیا۔ تو وہ بات میں نے کہی تھی کہ اس نے یہ کر لیا، اس کی سزا ہمیشہ جانے گا۔ اچھا، اس نے یہ نہیں کیا، سب کچھ کر لیا، زمین بھر کر گناہ کر لیا۔ اللہ فرما رہا ہے یہ نہ کرنے کے بعد سب کچھ کر کے آیا ہے، تو جان تو لگا تیرا بدل بدل کر سکتے۔ یہ تین چیزیں یاد رہیں گی، ہاں یہ کر لیا اس نے کہا، اور یہ نہیں کیا کر لیا سب کچھ۔ اس حدیث کے اندر بتا دیا گیا کہ وہ نہیں کیا، یعنی شرک نہیں کیا، اور زمین بھر کر کے گناہ لے کر کے آیا۔ حدیث قدسی میں ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں زمین بھر کر مغفرت تیرے لیے لے کر کے آتا ہوں۔ اسی وجہ سے شرک سب سے بڑا گناہ، اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں۔ آئیے وہ آیت کریمہ دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد اس آیت کریمہ کی تفسیر جسے امام بخاری کی تفسیر ملا ہے وہ حدیث پڑھ لیں۔ پہلے وہ آیت کریمہ دیکھ لیتے ہیں۔ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ۔ بچہ بیٹھا ہوا حضرت لقمان، میرے بچے ایک نصیحت کر رہا ہوں، غور سے سن۔ لا تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ کبھی شریک مت کرنا، یہ بچے سے بول رہے ہیں۔ ایک حقیقت معلوم ہو کہ یہ بڑوں کے سمجھنے کی تو چیز ہے ہی، یہ اتنی آسان چیز ہے، اگر بچوں کو سمجھائی جائے تو بچوں کو سمجھنا ہے۔ میں ابن ہی رہیب نہیں ہوں، میں بیٹا، بچہ اس کا مطلب شرک کوئی گنجلک چیز نہیں ہے کہ سمجھایا جائے تو لوگوں کی سمجھ لینا ہے، وہ اپنے بچوں کو سمجھا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ شرک کو، توحید کو ایک بچے کے ذہن میں بھی اتارا جا سکتا ہے، چاہے جائے کہ برات نہ سمجھ سکے، ایک بچے کو سمجھایا جا سکتا ہے۔ وہ یعظ اس کو سمجھا رہے ہیں، لا تشرک باللہ، اے میرے بچے شرک مت کرنا، ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے، اس سے بڑا کوئی ظلم نہیں، سب سے بڑا گناہ۔ اب آئیے اس آیت کریمہ کی تفسیر حدیث میں دیکھ لیتے ہیں، جیسے امام بخاری کی تفسیر میں حدیث اس طرح۔ وعن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الذنب اعظم عند اللہ، قال ان تجعل للہ ندا وهو خلق، قلت ان ذلك العظیم، قلت ثم یقال وان تقتل ولدك تخاف ان يقام معك، قلت ثم اي تقال ان تزاني حليل تجاري۔ رواه البخاري في كتاب التفسير، حضرت امام البخاري حديث پاک وائی سے کتاب تفسیر کے اندر لائے، راوی حضرت عبد الله بن مسعود، حضرت عبد الله بن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول، سب سے بڑا گناہ کون سا بڑا گناہ ہے جس سے بڑا کوئی گناہ؟ اللہ کا شریک بنانا، جب کہ اس نے تجھے پیدا کیا ہے، پیدا کرے وہ، سب کچھ دے وہ، جیسے شوہر ساری فیسلٹی اپنی بیوی کو دے اور بیوی دوسرے کے پاس چلی جائے، یہ تو ہے، یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ کہا کہ اس کے بعد اس ڈر سے اپنے بچے کو مار دینا کہ وہ تمہارے ساتھ کھائے گا۔ بیٹیوں کو مار دیتے لوگ، کہتے ہیں یہ تعلیم کا دور ہے، ترقی کا دور ہے۔ ارے پہلے جب پیدا ہو جاتی تھی بچی، تب زندہ دور غور کر دیتے تھے، آج تو پیٹی میں مار دیتے۔ کائے کی تعلیم، میں کہتا ہوں جب تک کسی تعلیم کی ناک میں وہ یہ الہی کی رکھے، اللہ تعلیم کی بلے گا۔ آپ تعلیم جتنی بڑھ رہی ہے، کرائم سے کئی زیادہ بڑھ رہا ہے، کیوں بھائی؟ اس لیے کہ اس تعلیم کی ناک میں وہ یہ الہی کی رکھے، وہ ادھر ادھر بھٹک جا رہی ہے، ناک میں رکھے ہونا چاہیے تعلیم۔ اور آپ تعلیم کی بات کرتے ہیں، 124,000 کتنے انبیاء ہیں تقریباً، کتنے صحابی ہیں، صحابیوں کی تعداد کتنی ہے، اتنے نبی ہیں جی، صحابیوں کی تعداد بتا رہا ہوں، انبیاء کی نہیں، 124,000 تقریباً۔ اور آخری صحابی کون ہے؟ ابو طفیل عامر ابن واصلہ لیث، یہ کم انتقال کیے ہیں، میرا حافظہ اگر غلطی نہیں کر رہا ہے، 110 کے اندر، 110 ہجری کے اندر یہ آخری صحابی جن کا انتقال ہو رہا ہے، اس کے بعد کوئی صحابی نہیں رہا، 110 کے اندر معاملہ ختم ہے، خیر القرون کا دور گزر چکا، پہلا خیر القرون۔ اچھا، کیسے تھے سب؟ کمانڈر ان چیف بنا دیا، کمانڈر ان چیف، سی ایم بنا دیا گیا سی ایم، گورنر بنا دیا گورنر، قاضی بنا دیا گیا قاضی۔ اب کتنا بڑا، کتنی بڑی حکومت، ہمارے ہندوستان کا 10 ہندوستان کا مل جاتا،
کتنی بڑی حکومت جانتے ہیں؟ عرب کا رقبہ ہندوستان سے بڑا ہے، رقبہ اس کا. اور عراق فتح ہو گیا، ایران فتح ہو گیا، روم فتح ہو گیا، انتاکیا افریقہ فتح ہو گیا، کائنات کا. کتنی بڑی حکومت، کتنی بڑی حکومت. لیکن جو گورنر ہے وہ گورنر، جو قاضی ہے وہ قاضی ہے. جہاں جس صحابی کو ایڈجسٹ کر دیا گیا وہ حسن و خوبی اپنے پیسوں کو انجام دے رہا. میں کہتا ہوں اور یہ سب پڑھے کہاں، پڑھا کہاں؟ ایک ٹوٹی پوٹی مسجد ہے جس کی دیوار مٹی کی ہے اور اوپر کھجور کے پتوں کی چھت ہے، اور دنوں تک اس میں دروازہ نہیں تو کتے آتے تو گھومتے رہتے. وہی مسجد نبوی ہے، مسجد نبوی ہے. اس لیے پڑھنے والے جتنے طلبہ ہیں، میرا دعویٰ ہے کہ دنیا کی تمام یونیورسٹیز مل کر کے اگر ایک صحابی جیسا انسان پیدا کرنا چاہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو جو کچھ پڑھایا گیا ان کی تعلیم میں وہی الہی ملا کے ہر قدم. خراسان کے گورنر کے پاس سے ان کے پاس امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے خط بھیجا کہ خط افلاس سے نیچے غریبی رکھا کے نیچے جتنے لوگ ہیں ذرا ان کے نام بھیجو. غریبی ریکھا سے نیچے جتنے لوگ ہیں تمہاری گورنری کے دائرے میں ان سب کے نام بھیجو. خط جب وہ لسٹ آئی تو حضرت عمر لسٹ کو پڑھ کر کے زارو قطار رونے لگے، اس لیے کہ خط میں سرترین گورنر کا نام لکھا ہوا ہے غریبی زدہ سے نیچے. تو مل جائے آدمی کو ہوتا پتا نہیں کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. تو یہ ہیں ہمارے صحابہ، کہاں سے پڑھائے ہیں؟ مسجد نبوی سے. تعلیم جو کچھ حاصل کی تعلیم انعام میں وہی رہے گی نکیل کی، اس وجہ سے وہ ادھر ادھر کہیں بھٹکے نہیں، سیدھے صراط مستقیم پر چلتے ہیں. اچھا اب ہم پلٹتے ہیں ایاک نعبد کی طرف. اب ایاک نعبد کا ہم سمیکرن بناتے ہیں، سمیکرن بیلنس کرتے ہیں، سمیکرن بیلنس کرتے ہیں. سمیکرن کیسے بناتے ہیں؟ از اکول ٹو کر کے بناتے ہیں. یہ ٹو انٹو ٹو برابر چار، فور. تو یہ جو برابر کی علامت ہے اس سے پہلے اور بعد کے جو آداد ہیں وہ سب اکول ہوتے ہیں، اس کو سمیکرن بیلنس کرنا بولتے ہیں، مساوات بیلنس کرنا بولتے ہیں ہمارے اردو میں. اب ہم سمیکرن بیلنس کرتے ہیں. ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اس کا اور مطلب کیا نکلا؟ یہی ایک مطلب نہیں ہے. جب ہم نے یہ کہہ دیا میں یہی پانی پیوں گا، کیا مطلب ہوا؟ میں اس گلاس کے علاوہ دوسرے گلاس کا پانی نہیں پیوں گا، یہ مطلب ہوا نا. تو ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یہ مثبت، یہ جملہ بتا رہا ہے کہ ہم تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے ہیں. یہ ہوا، یہ دو چیزیں ہوئی. ایاک نعبد میں پوزیٹو بھی ہے نیگیٹو بھی ہے، نہیں سمجھے؟ میں یہی موبائل خریدوں گا، کیا مطلب؟ اس کے علاوہ میں دوسری موبائل نہیں خریدوں گا، ہے نا؟ تو ایاک نعبد ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، کیا مطلب؟ ہم تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے ہیں. اس چھوٹے سے جملے میں پوزیٹو جملہ بھی موجود ہے اور نیگیٹو جملہ بھی موجود ہے. اب ایاک نعبد کو ایک طرف کرو کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے، اور پھر پلس کیجیے یعنی برابر کی علامت لگائیے اور اس کے بعد لکھیے لا الہ الا اللہ. تو ایاک نعبد از اکول ٹو لا الہ الا اللہ، نہیں؟ اس لیے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہوا؟ نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق صرف اللہ، نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے، یعنی اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. وہاں بھی اس بات ہے اور نفی ہے، اور ایاک نعبد میں بھی اس بات اور نفی ہے. تو ایاک نعبد اور لا الہ الا اللہ سمیکرن بیلنس کیا جائے تو ایاک نعبد از اکول ٹو لا الہ الا اللہ. جو مفہوم ہے ایاک نعبد کا وہی مفہوم ہے لا الہ الا اللہ، یہ سمیکرن بیلنس ہے. اس لیے کہ دو جملے اس میں بھی نکلتے ہیں اور لا الہ الا اللہ میں بھی دو جملے نکلتے ہیں. اور عجیب بات تو یہ، ایک بڑی پیاری بات سمجھ میں آئی، نہ کرو تو وہ ہاں ملے گا، نہیں سمجھے؟ ہاں، کہتے سیڑھی لگانی ضروری ہے چھت پر جانے کے لیے،
سیڑھی میں زینے ہوتے. اب بتائیے سیڑھی کیا وسیلہ ہے؟ خالی برابر ہے، مقصود کیا ہے؟ چھت ہے نا، چھت پر جانا ہے. سیڑھی تو فقط وسیلہ ہے، یہ وسیلہ ہے، مقصد نہیں. مقصد تو چھت پر جانا ہے. جب یہ نہ ہوگی تب وہ نہ ہوگا. سیڑھی جیسے چھوڑیں جب تک سیڑھی پر رہیں گے چھت پر نہیں پڑتا. سیڑھی چھوڑنا ہی پڑے گا چھت پر سو. نہیں کرنا ہو جائے گا، یہ میں نے کہا نہیں کرنا پڑتا ہے تب ہاں ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ پہلے چلنے میں لا ہے، نہیں کرو تب ہی چلنا ملتا ہے، یہ مطلب ہے. اور یہی بات قرآن حکیم میں کہی گئی سورہ بقرہ میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کے پہلے سمے میں کہا فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، جو طاغوت کا انکار کرے اللہ پر ایمان لائے. پہلے طاغوت کا انکار ہے اور اس کے بعد اللہ پر ہمارا سیڑھی چھوڑ کر چھت پر آئے گا. نہ سیڑھی پکڑ کر بیٹھا گیا سیڑھی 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 سیڑھی، ارے سیڑھی پر کھڑا رہے گا تو چھت پر کیسے جائے گا؟ سیڑھی چھوڑ جائے گا. سیڑھی کو پکڑ کر کے کیا گھومے گا؟ سیڑھی پر جب تک قدم رہے گا تب تک چھت پر نہیں پہنچ سکتا. سیڑھی پر جیسے جیسے قدم اٹھائے گا چھت پر. تو اگر نہیں کرے گا تب ہاں ہے، اور اگر وہیں ٹکا ہوا ہے سیڑھی کے اوپر کبھی بھی نہیں پہنچ سکتا. یہ مطلب ہے. تو ہمارا سمیکرن بھی بیلنس ہو گیا، لیا کا نام بھی از اکول ٹو غائب. اور ایک بات بولتا ہوں، اب بدن کے اندر وہ کون سی ایسی چیز ہے کہ اگر نکل جائے تو بدن دے گا؟ روح نا، روح نکل جائے. ایک بات بولتا ہوں بڑے پتے کی، کائنات کے لیے ایک روح، وہ اگر نکل جائے حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان کر دلا ہے. حضرت امام فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت آ ہی نہیں سکتی، قیامت قائم ہو ہی نہیں سکتی جب تک زمین میں کوئی ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا ہوگا. اچھا یہ کہہ سکتا خالی اس میں ذات کا ذکر کر سکتے بولا ہے اللہ اللہ نہیں کر سکتے. اس کی تفصیل خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے اور روایت اگر کہنا سیکھی کیا تو ہے اللہ اللہ. زمین میں اللہ اللہ کہنے والے ایک بھی رہے گا تب تک قیامت نہیں آئے گی. یہ اللہ اللہ کا کیا مطلب ہے؟ دوسری حدیث وان انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الارض لا اله الا الله. رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد رحمۃ اللہ علیہ مسند احمد کے اندر اس طرح لایا گویا کہ مسند احمد میں مسند یہ مسلم شریف کی روایت کی تفسیر ہے. اللہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتی جب تک کہ زمین میں ایک بھی لا اله الا اللہ کہنے والا موجود ہوگا. حتی لا يقال في الارض لا اله الا الله، اس کا مطلب جو لا اله الا اللہ توحید کا کلمہ ہے، جب تک ایک بھی توحید والا اس زمین کے اوپر زندہ رہے گا قیامت نہیں آئے گی. دوسرے لوگ تو توحید والوں کے بل پر کھاتے رہے ہیں، اگر ایک بھی توحید والا نہ رہ جائے یہ کیوں مٹانے پر توحید لگے گا؟ اپنے پیر پر پرانی مارنے سے جانے بھائی ایک حسین استدلال ہے یہ. ارے بھائی ہر ایک شے کی ایک روح نکل جائے شے دے کر، ایسے کائنات کی ایک روح جب تک یہ روح موجود ہے. روح کیا؟ لا الہ الا اللہ. اس لیے کہ جب تک ایک لا الہ الا اللہ کہنے والا موجود کائنات کی نفس دھڑکتی رہے گی، کائنات کا دل دھڑکتا رہے گا. اور اگر لا الہ الا اللہ کو نکال دیا جائے، توحید کا کلمہ پڑھنے والا کوئی نہ رہ جائے، پوری کائنات کو سورہ اسرافیل کے حوالے کر دیا جائے. پھونک دے سورہ، سور پھونک دے. دیکھیے کوئی بھی توحید کا نام لیوا اس زمین پر موجود نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ قیامت اس انتظار میں ہے کہ ایک ایک کر کے سارے توحید والے ہو جائیں. بڑے خوش نصیب ہیں آپ لوگ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو توحید کی بصیرت دی ہے، آپ توحید کو سمجھتے ہیں اور توحید کو آپ نے مضبوطی سے پکڑ رکھا ہے. جب تک توحید والے زندہ ہے اس
کائنات کو سورہ اسرافیل کے حوالے نہیں کیا جائے گا. اس کائنات کے اندر جان موجود رہے گی, اس کائنات کے اندر روح موجود رہے گی, اور اگر توحید کو نکال دیا جائے یہ کائنات بے جان سورہ اسرافیل کے حوالے فوراً قیامت کا ہو جائے گی. اس کا مطلب کائنات کی مطلب خالق رہی ہے توحید کی وجہ سے. یہ ہے توحید کا رتبہ, توحید کا مطلب. اللہ سمجھ رہے ہیں توحید کیا چیز ہے. اسی وجہ سے جتنے انبیاء کرام آئے سب سے پہلا سبق فرسٹ لیسن اپنے امتوں کے سامنے کیا کہنا, یہی اللہ کی علامت مارکو معبود ہے دلیل. اور ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بارے میں آئیے حدیث جس طرح وانی اشعث بن سلیم قال رأيت رجلا في إمرة بن الزبير قال سمعت رجلا في سوق عكاظ يقول لا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تطلعوا ورجل يتبعه يقول إن هذا يريد أن يصدكم عن آلهتكم فإذا النبي وأبو جهل. رواه أحمد في مسنده. حضرت إمام أحمد بن حنبل رحمه الله اس حديث پاک کو ایسے مسند احمد کے اندر لائے ہیں. بہت غور سے سنیے. اشعث بن سلیم کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابن زبیر کی حکومت امراۃ مانے عورت اور امراۃ مانے عمارت سے حکومت, میں نے ابن زبیر عبداللہ ابن زبیر کی حکومت میں دیکھا. ایک آدمی کو بولا تھا کہ ارے میں مکہ کی بازار اوقاس کے اندر موجود تھا جب ایک آدمی اس بازار کے اندر یہ بول رہا تھا. یہ کس کی بات کر رہا ہے؟ یہ آدمی ہمارے نبی کی بات کر رہا ہے. ایک آدمی کو میں نے دیکھا وہ بول رہا تھا یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے دنیا کے تمام لوگوں لا الہ الا اللہ کہہ دو کامیاب ہو جاؤ گے. پتا یہ چلا کہ کامیابی کی کنجی, کامیابی کی کلید, اگر کسی کو کامیابی حاصل کرنی ہے تو لا الہ الا اللہ کو پکڑنا ضروری ہے. قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, تم لا الہ الا اللہ کہہ کے کامیاب ہو جاؤ گے. اور جیسے ہمارے رسول وہاں سے کہہ کر کے یہ بات اٹھتے, توحید کی بات کہہ کر کے اٹھتے, ایک دوسرا بدماش جو پیچھے لگا رہتا تھا آ جاتا تھا. وہ رجل یتبعہ یقول, آپ کے پیچھے ایک آدمی لگا رہتا تھا وہ آتا بولتا ارے کس کے پیچھے پڑے ہو, انہاں آئی نے تو ایسے تو تمہارا آجے تم, اے یہ تمہارے تم کو تمہارے معبودوں سے دور کر رہا ہے. جیسے آج کل لوگ بولتے ہیں توحید کی دعوت دو تو کہتے ہیں یہ اولیاء کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, توحید کی دعوت دو تو کہتے ہیں انبیاء کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, توحید کی دعوت دو تو کہتے ہیں بزرگوں کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, اور توحید کی دعوت دو تو کہتے ہیں یہ قبر والوں کی شان میں گستاخی کرتے ہیں. ارے یہ کام تو نبی کے ساتھ بھی ہو چکا ہے. ورجل یتبعہ یقول, ایک آدمی پیچھے پیچھے بولے یہ آدمی جو ابھی گیا ہے توحید کی دعوت دے کر کے اس کا دماغ خراب ہے پاگل ہے, یہ چاہتا ہے کہ تم کو تمہارے معبودوں سے الگ کر دے. ہاں وہی بات جو آج لوگ کر رہے ہیں کہ توحید کی بات ہوتی تو کہتے ہیں تم کو تمہارے بزرگوں سے الگ کیا جا رہا ہے. وہی بات وہ بولتا تھا جب نبی وہاں سے اٹھ کر کے جاتے تھے تو کیا بولتا تھا, انھا دا یرید ان یصدکم عن آلہتکم, یہ آدمی تم کو تمہارے معبودوں سے الگ کرنا چاہتا ہے. یہ آدمی کون تھا, یہ جانے والا کون, فیض النبی, اور یہ پیچھے والا کون, بابو جہل. فیض النبی جو بابو جہل, توحید کی دعوت دے کر کے جانے والے ہمارے نبی, اور پیچھے آ کر کے یہ خرافات بکنے والا کہ تم کو تمہارے بزرگوں سے معبودوں سے الگ کرنے والا یہ آدمی ہے, یہ ابو جہل تھا. تو ایک طرف سنت مصطفی بھی ہے لا الہ الا اللہ کی دعوت, دوسری طرف سنت ابو جہل ہے دیکھو لا الہ الا اللہ کے پیچھے تمہارے بزرگوں کی توحید کر رہا ہے. بات سمجھ نہیں آئی, ارے سمجھو, سمجھ کے سمجھو, یہ انہارا ہی ہوئی انہوں نے سدھو, اور یہ مارے کا چلتا رہے گا مصطفی اور بولا حبی کا, اور ترجمہ نے حقیقت اللہ بھائی بان سنگھ ستیز اتا رہا ہے ازل سے دائروں شراب مصطفی سے شرار بولا حبی. تو جہاں توحید کی لو جلتی ہے وہاں تاریخیاں شرک کی بدعت کی تاریخیاں گھبرا جاتی ہیں. اور کسی نے سچ کہا کہ تاریخی کتنی ہی گھنی کیوں نہ ہو روشنی کی ایک ہلکی سی لکیر پوری کی پوری تاریخیوں کو بھگا دینے کے لیے کافی ہوتی ہے. توحید کا ایک ہلکا سا اجالا کفر اور شرک اور بدعت کے تمام اندھیروں اور تمام تاریخیوں کو بھگانے کی طاقت رکھتا ہے.
ہم نے ثابت کیا کہ تمام انبیاء کرام کی دعوت کا نقطۂ آغاز توحید، نقطۂ وسط توحید، نقطۂ اختتام توحید، زندگی بھر وہ توحید کی دعوت دیتے ہیں۔ سمجھ بات آئی؟ اور میں ایک بات بولتا ہوں کہ توحید کے اوپر دنیا بھر کی دلیلیں موجود ہیں، شرک کے اوپر کوئی دلیل موجود نہیں کسی کے پاس، دنیا کے موجود نہیں۔ پتا نہیں کیسے لوگ بت پرستی کی طرف آئے ہو گئے۔ اور بات یہ ہے گیتا جس کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے عدالتوں کے اندر قسم کھائی جاتی، اتنا مقدس اسے مانا جاتا ہے، اس کے اندر بھی یہ کہا گیا ہے کہ صرف ایک کی شرن ہونی چاہیے۔ جیسے فرمایا گیا قل اعوذ برب الناس، رب الناس کی پناہ چاہتا ہوں، قل اعوذ برب الفلق، صبح کے رب کی پناہ چاہتا ہوں۔ دیکھو کہ شدھ سرو دھرمان پریتج مامیکم شرنم ورج اہم تو سرو پاپے موکشیشیانی ماشیچا۔ سنسکرت بیک گراؤنڈ کے اوپر بھی بڑی اچھی نظر جی، اور ادب کے اوپر بھی جی۔ سرو دھرمان دھرم دھرمو دھرمان دھرمم دھرمو دھرمان دھرمین دھرمابھیام دھرمے دھرمائے دھرمابھیام دھرمے پہ دھرمات دھرمابھیام دھرمے پہ دھرمس دھرمیو دھرمڑم دھرمے دھرمیو دھرمیشو۔ یہ پوری گردان ہے دھرم کی، برابر ہے؟ یہ گردان ہے۔ جینیس پلس جینیس پلس اسٹوڈیس ایکول ٹو سنسکرت لرنر، ورنہ قریب نہ جائے جی۔ سرو دھرمان یہ جمع ہے اور ابھکتی پیس ہے، اور تیسری سیکنڈ وبھکتی کا تیسرا ورڈ ہے، سمجھ گئے؟ تو سرو دھرمان تمام دھرموں کو ابھکت ہے نا، پریتیج لپرتی چھوڑ دو، پرتی لگا کے لایا تھا لپرتی اس کو بولتے۔ تو سرو دھرمان پریتیج تمام دھرموں کو چھوڑ کر مام ایکم میرے ایک کی، اہم مام مام میا مہم میں مت مم میں میں، دس اور دس کے تین تین حالت ہیں، یعنی انا کی میں کی تیس حالت ہے، کون یاد کر پائے گا؟ تو اہم سرو دھرمان پریتیج مام ایکم شرنم ورج اہم تو سرو پاپے موکشیشیامی ماشوچا۔ بولتا ہے تمام دھرموں کو تیاگ کر پریتیج چھوڑ کر مام ایکم شرنم میری ایک کی شرن میں، ورج ورج تو پروسیڈ ٹو گو ٹو کم، آ جا میرے ایک کی شرن میں آ جا۔ مام ہے میری کہیں اور نہیں، وہ بھی ایکم ایک شرم میری ایک کی شرم میں آ جا، تو اہم میں تو تجھ کو سرو پاپے تمام پاپوں سے موکشیشیا میں میں نجات کے دوں گا، ماشو کا ڈاکٹر صاحب مت غم کر دوں گا، مت غم کر۔ تو سرو دھرمان پریتیج مام ایکم شرنم ورج اہم تو سرو پاپیبھیو موکشیشیامی ماشوچا۔ تمام دھرموں کو تمام راستوں کو چھوڑ کر صرف میری ایک شرن میں آ جا، میں تجھ کو تمام پاپوں سے مکت کر دوں گا، غم مت کر۔ اللہ نے فرمایا نہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ عجیب بات یہ ہے، اچھا لوگ یہ کہتے ہیں کائنات کے ذرے ذرے میں بھگوان، ایسا بات ہوتا ہے؟ جبکہ اس لوگ سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ عرش پر مستوی ہے، وہ کائنات سے الگ ہے، وہ کائنات سے بالکل الگ ہے۔ یہ غلط خیال بہت خطرناک خیال ہے کہ اللہ عرش پر مستوی ہے، علم کے اعتبار سے آپ کہے اور ذات کے اعتبار سے عرش پر مستوی ہے۔ اتنی اچھی بات کہی بولا یار، میا تتمیدم سروم جگد ابیکت مورتینا متستانی بھوتانی نچاہم تیشا ووستیتا۔ بلتا ہے
میرے ذریعے مایا تتم تتم سے گھرا ہوا مایا تتم ادم سروم جگت تمام جگت ادک اور میں ادک ہوں ادک شکت مورت میں شخصیت میری شخصیت ادک ہے دکھائی دے اللہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں اور سنیے بہت پیاری بات کہہ دیا حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ تم سے جو کوئی یہ کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے وہ جھوٹ بولتا ہے جب تک آدمی اس دنیا سے جاتا نہیں موت نہیں آتی جنت سے پہلے دیدار الہی ملتی نہیں تو من حدثک ان محمد را ربو فقد کذب تم سے جو کوئی یہ کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا ہے جھوٹ بولتا ہے اس لیے کہ ساتھ کریمہ کے خلاف حضرت عائشہ فرمائی رات کو جو رکھتا اللہ فرماتا اسے آنکھیں نہیں دیکھ سکتی اچھا اسے کب دیکھا جا سکتا ہے آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ کسی ایک اچھے لڑکے کو کسی ایک اچھی عورت کو کسی ایک اچھے منظر کو کسی ایک اچھے سین کو دیکھ کر پہاڑوں کو کلکلاتے ہوئے جھرنوں کو آبشار کو کیسکیڈز کو آپ دیکھیں تو کتنا اچھا لگتا ہے کتنا حسین منظر ہوتا ہے آپ کو یہ نہیں لگتا کبھی کہ اس کا بنانے والا کتنا حسین ہوتا ہے ایسا نہیں لگتا آپ دنیا کے ان مناظر کو دیکھ کر کے کہتے ہو واٹ اے بیوٹیفل سین کتنا حسین منظر ہے کبھی آپ کے دل میں یہ آیا اس کا بنانے والا کیسا ہوگا جمیل ہوگا ہاں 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 کتنا جمیل ہوگا آؤ ذرا دیکھیں جنت میں ایسی ایسی چیزیں ہیں کہ آنکھوں نے دیکھا نہیں کانوں نے سنا نہیں دل میں خیال نہیں ہوا برابر اچھا وہی اگر آدمی کو مل جائے تو کافی ہے نا کون سی ایسی چیز ہے کہ جنت کی ایسی نعمتیں بھی اس کے سامنے ٹھیک ہی ہو جائیں دلیل دلیل یہ حدیث ہے بھائی ابھی اس حدیث پر رکے رہیے ایک دوسرے بھی پڑھو وان صہیب رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا دخل اهل الجنه الجنه قال يقول الله تبارك وتعالى تريدون شيئا ازيدكم فيقولون الم تبيض وجوهنا الم تدخل الجنه وتنجينا من النار قال فيكشف الحجاب فما اوتوا شيئا حب اليهم من النظر الى ربهم عز وجل رواه مسلم في كتاب الايمان حضرت امام مسلم رحمه الله اس پوری حدیث کو اسی کتاب الايمان کے اندر لایا راوی حضرت صہیب رضی ہے میں نے عادت کے مطابق پوری بہت سارے لوگ آتے ہیں تقریریں کرتے ہیں وہ خوب شور مچاتے ہیں یہاں بزرگوں کو یہاں ایسا جو وہاں بھی ایسا کہتا ہو لیکن توفیق نہیں ہوتی کہ ایک آیت کریمہ پڑھ کر اس کی صحیح تشریح کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھ کر بتائے یہاں میں نے کوئی حدیث کا ٹکڑا نہیں پیش کیا ہے حدیث ختم نہیں ہوتی کہ دوسری حدیث آ جاتی ہے ابھی ہم اس پہلی حدیث پر رکے ہوئے ہیں دوسری حدیث ہم پیش کر رہے ہیں کہ مرنے سے پہلے کوئی بھی اللہ کو نہیں دیکھ سکتا اور دیکھے گا کب جنت میں دلیل پیش کی گئی حضرت صہیب رومی فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا دخل اهل الجنت الجنت جب تمام جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ آج یہاں بیٹھے ہوئے کل ہم کیا بن گیا چلے گئے آپ کہتے ہیں کل کہاں گئے لگتے ہیں اذا دخل اهل الجنت الجنت تمام جنتی جب جنت میں داخل ہو جائیں گے ساری نعمتیں دے دی جائیں گی اچھا اس کے بعد اللہ پوچھے گا تریدون شیئا ازیدکم ڈو یو وانٹ اینی تھنگ مور جو چاہیے کچھ اور چاہیے تریدون شیئا ازیدکم کچھ اور چاہیے اب جنتی کیا بولے گا اللہ پوچھے گا کہ تم کو کچھ اور چاہیے یہ بولیں گے بولون کہیں گے الم تبیض وجوہنا کیا تو نے ہمارے چہرے بارونق نہیں کیے خوبصورت نہیں بنائے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ دنیا میں بدصورت لوگ بھی ہے دنیا میں خوبصورت لوگ بھی ہے بڑھاپا بھی آتا ہے گال کلکلے ہو جاتے ہیں ہاتھ پیر سوکھ جاتے ہیں لیکن جنت میں یہ سب کچھ نہیں ہونے والا ہے
ہمیشہ سب جوان رہیں گے، سب کے سب خوبصورت بنا دیے جائیں گے۔ الم تبیض وجوہنا، کیا تو نے ہمارے چہرے روشن نہیں کیے؟ الم تدخلنا الجنہ، کیا تو نے ہمیں جنت میں ڈال کر کے تمام نعمتیں نہیں دے دی؟ وہ تنجنا من النار، اور تو نے ہم کو جہنم سے بچا دیا؟ اللہ فرمائے گا ساری نعمتیں جنت کی دے دی، ایک چیز باقی ہے۔ اللہ وہ کیا ہے؟ کہا کہ میں اپنے آپ کو دکھاتا ہوں، میں کون ہوں؟ قال فیش بر حجاب، پردہ اٹھ جائے، حجاب میں پردہ، ویر پردہ، کرٹن تو سامنے لٹکا ہوا ہے، یہ جو کرٹن ڈراؤن ہے اسے اٹھا دیا جائے گا، اور جیسے کرٹن ریز ہوگا اٹھے گا، دیکھ کر کے تو حیران ہو جائیں گے۔ آگے جملہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فما اوتوا شیئا احب الیہم من النظر الی ربہم عز و جل، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کرنے کے بعد جنت کی ساری نعمتیں ہیج ہو جائیں گی۔ کیسا ہوگا ہے؟ دل میں تمنا نہیں ہوتی ہوگی کیسا ہوگا؟ دیکھنا چاہیے اس کو، اور کوئی نہیں دیکھ پائے گا، جنتی ہی صرف دیکھ پائے گا۔ کیسے لوگ ہوں گے وہ؟ مشرک تو جنت میں جائے گا، چاہے اس کا نام عبداللہ ہو یا عبدالرحمان ہو، شرک کرنے والا پتا ہے جنت میں نہیں جا سکتا۔ ہمارا نام عبداللہ تو مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا، جنتی ہے، مسلمان ہے۔ عبداللہ عبدالرحمان نام رکھنے سے اور نماز پڑھ لینے سے مسلمان نہیں ہوتا کوئی آدمی، اس کی توحید پہلے سے ہی ہونا چاہیے، لا الہ الا اللہ۔ اور ایک بات بولتا ہوں، نہیں سن لو، یہاں کہا گیا نبی نے کہا قولوا لا الہ الا اللہ، تم لوگ لا الہ الا اللہ کہہ دو، بس لا الہ الا اللہ کافی ہے؟ نہیں، زبان سے کہہ دینا کافی نہیں ہے، ہمارے یہاں ایک بنیا ہے، بنیا انتقال ہو گیا، بنیا کا بڈھے بنیا، ہم لوگ اس کو بڈھے کاکا بولتے ہیں، اس کے گھر کے اوپر کندھا تھا، اس نے سیمنٹ سے سب کھدوا کر لکھا ہوا تھا، پرانا گھر بنا ہوا تھا، تلسی تلسی کا شعر لکھا ہوا، تلسی پنچھی کے پیے کھٹے سہتا نیم، سہتا بھی سنا دی نیم، پانی تلسی پنچھی کے پیے کھٹے سہتا نیم، اور دھن دیے دھن نہ گھٹے جو سہائے رکھنی، لیکن ایک نمبر کا وکیل تھا، ایک نمبر کا وکیل تھا، بنی آیا کہتا ہاتھ کے یہاں آؤ، لوگ اس کو پرتہیز کر رہا تھا، کیا ہے آپ کا یہاں؟ ہاں کا بولو، ہم ہوں پڑی پڑی، کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو یہ کہنے سے وہ مسلمان ہو گیا، صرف زبان سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے رہے سے آدمی مسلمان نہیں ہوتا۔ دلیل دلیل یہ حدیث پاک، وعن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من مات وهو یعلم انه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ رواہ مسلم فی کتاب الایمان۔ حضرت امام مسلم صلی اللہ علیہ وسلم کتاب الایمان کے اندر ہے، راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم حضرت عثمان بن عفان، حضرت عثمان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من مات وهو یعلم، جو آدمی مر جائے اس حال میں تو لا الہ الا اللہ کا علم رکھتا ہو، لا الہ الا اللہ کہنا کافی نہیں ہے، من مات وهو یعلم یعنی شعوری طور پر جانتا ہو، کونسی اصلی، اسے یہ پتا ہو کہ میں لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد کس چیز کا اس بات کر رہا ہوں، کس چیز کی نفی کر رہا ہوں، یہ معلوم ہونا چاہیے، کیا چیز میں نہ کر رہا ہوں، کیا چیز میں ہاں کر رہا ہوں، یہ معلوم ہونا چاہیے، پورے شعور کے ساتھ، پوری شعوری بیداری کے ساتھ اس کو علم ہونا چاہیے کہ میں کیا بول رہا ہوں۔ من مات وهو یعلم، جو مر جائے اس حال میں کہ وہ جانتا ہو، علم رکھتا ہو لا الہ الا اللہ کا، تب جنت داخل ہو۔ چلیے تو صرف زبان سے کہہ دینا کافی نہیں، اچھا علم بھی رکھنا ضروری ہے، تو لا الہ الا اللہ کا علم ہونا ضروری ہے کہ نہیں؟ اب یہ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہی بتا رہا ہوں، اس سب کا انکار کر دو، سب باطل، پکارنا صرف ایک کو، اور جبین نیاز کے سارے سجدے ایک ہی آستا کے لیے مخصوص ہو جائیں، اسی کا نام تو، اسی کا نام تو۔ اب وہ حدیث جو ہم نے پڑھی جنت میں جانے والی، جنت پہ پہنچ گئے، اللہ کا دیدار تمام نعم الہیہ میں سے سب سے بڑی نعمت، دیدار الہی۔ اچھا حضرت عائشہ فرما رہی، جو کوئی تم سے کہے کہ نبی نے اس دنیا سے جانے سے پہلے، جنت سے پہلے اللہ کو دیکھا ہے، جھوٹ بولتا ہے، اس لیے تو قرآن قرآن حکیم کیا بولتی ہے، اللہ تو جھوٹ بولتا ہے، آگے نہیں دیکھ سکتی۔ اور آگے فرمایا عمر حد تک نہ ہو یار، اور کوئی اگر یہ عقیدہ رکھے، کوئی آتی تم سے یہ بیان کرے کہ نبی کو کہا تھا ہی تھا، تب وہ بھی جھوٹ بولتا ہے، اس لیے کہ اللہ فرماتا لا یعلم غیب الا اللہ، اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں۔ دیکھیے یہ حدیث سے پاس، تو پہلے ٹکڑے کے اندر معلوم ہوا کہ اللہ وہ ہے جو ابیکٹ ہے،
تو دکھائی نہ دیتا ہو. اسی وجہ سے اللہ اپنے آپ کے بارے میں کیا فرماتا ہے, وہ لطیف القبیل, لطیف کا مطلب جو دکھائی دیتا ہے, بالکل ایتھیریل جس کو بولتے ہیں, لطیف غیر مرئی دکھائی دیتا, انسین جو نظروں سے اوجھل ہو دکھائی نہ دے. اویکت کس کو مطلب ویکتی, آپ کو اس وجہ سے کہا جاتا ہے اس لیے کہ آپ دکھائی دے رہے ہیں, اور اویکت وہی ہے مایا تتم ادم سروم جگد ویکت مورتینا اتستانی بھوتانی نہ چاہم دیش اوستھتا. اصل میں تیشو ہے, سہتا ہوتے تم تو تان کے تابیام کے تسمے تابیام کے تس پر تابیام کے تس تو سے شب تسمے تو تیشو, تیشو کے بعد اوستھت ہے, تو او پلس ا از ایکول ٹو وا ای کو یڑا چھپانی سوتر ای کو یڑا چھ جی, تو دیش اوستھتا بولتے ہیں بھیا میرے دوارا میرے ذریعے تو تم ادم ادم بن گئے سروم تمام جگت جگت ابیکت مورتی نا میں ابیکت ہوں, میں دکھائی نہیں دیتا مورت میں چھوی, میں ایسی شخصیت مجھے دکھائی نہیں دیتا. اور متستھانی بھوت, یہ عجیب بات ہے کہ جیسے عربی میں موصوف صفت کے مطابق ہوتی ہے, بولا نا برمانے پہ کہو جیسے موصوف صفت, جیسے رجل صالح رجلان صالحان رجال صالحون, تو ایسے ہی سنسکرت میں بھی موصوف صفت کے مطابق ہوتی ہے, موصوف صفت کے مطابق, جیسے بھوتانی ہے تو استھانی بھوتانی استھانی, ایسا موصوف صفت کے مطابق کر دو. اور مت مانے مجھ سے, مجھ سے ساری بھوتانی ساری چیزیں استھت ہے, نہ تیشو وستھتا میں اس میں استھت نہیں ہوں, ساری چیز میں اس میں اس میں نہیں ہوں, تیشو میں اس میں نہیں ہوں میں, یہ مطلب ہے اس کا. اور یہی بات تو قرآن حکیم نے کہی کہ وہ علم کے اعتبار سے ہر جگہ ہے, بس پر اس کا اپنی ذات کے اعتبار میا. اور کتنی عجیب بات ہے کہ کہا اللہ نے کہ اللہ نور سماوات میں, اللہ زمین اور آسمان کا نور, یعنی اسی کے نور سے, یعنی وہ نور سے بنا ہوا نہیں بلکہ اس نے جو نور بھیجا ہے اس نور کے ذریعے یہ کائنات جگمگا رہی ہے. اگر اس کا نور نہ ہوتا جہاں بھی آپ روشنی دیکھیں یہ روشنی جو نظر آ رہی ہے ساری اسی کی عطا کرتا ہے, روشنی اسی نے بھیجی ہے. ہاں پرنسیشن جلدی جلدی نہیں, اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں میں کیا بول رہا ہوں, کیونکہ لفظ کے بارے میں مجھے نہیں, میں کیا بول رہا ہوں گریویٹی کے اعتبار سے. جی یدا آدت تمہارے سورج, اور آدت سورج میں عجیب تو بات میں مطلب بھو مارے زمین بھوئی زمین میں, تو یدا یہ تمہارے جو یہ تمہارے یہ جو یہ یم یو لان این یاب دیم یہ اسما یاب دیم یہ اسما یاب دیم یہ یس یو ایشان یس نی رویش, تو یت یہ جان یت یہ جان نپون سچی, تو یت آدت یدا جو سورج میں گتم گیا ہوا, گتم چتر پرتے ہو جیسے گیتا گیتا گیتم گایا ہوا گایا ہوا گایا ہوا, ایک میسکولین ایک فیمینین اور ایک نیوٹر جس کو ہم بولتے ہیں استریلنگ اور پروش پروش اور اسی طریقے سے نپنسک, تو یدا دتی گتم جو سورج میں موجود ہے آدتی میں موجود ہے یہ جو پرکاش یہ جو آدتی میں سورج میں پرکاش ہے, یدا دتی گتم تیجو جگت بھاشیتے اکھلم اکھل مینس کمپلیٹلی جو پورے جگت کو بھاش کرتا ہے پورے جگت کو چمکاتا ہے وہ آدتی وہ سورج اس کے اندر جو تیز ہے چندرمس جو چندرما میں جو اگنی میں تتے جو اس تیج کو ودیما مکم جان لے کے لے رہا ہے اللہ نور سماوات اچھی بات کی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کسی بھی کتاب کے اندر شرک کی تائید نہیں کی گئی, شرک کی دلیل موجود ہی نہیں, شرک بے دلیل بات ہے بالکل بیسلیس نہیں ہے, اس کے اوپر کوئی دلیل موجود نہیں. تو یہ بات ہو گئی اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سر نہیں جھکانا ہے, کسی سے مانگنا نہیں, کیوں بھائی خالی وہی پوجا کے لائق نہیں,
कि जो इन सिफात के लायक हो सिर्फ उसी की पूजा होती हो। मसलन जो मर जाए वो इबादत के लायक नहीं। हजरत इब्राहिम ने जानते हैं कितनी अच्छी बात कही, पहले चांद को देखा, उसको तारों को देखने के बाद जब चांद को देखा तो जानते जुमला कहा, फलम्मा अफला, जब चांद डूब गया तो कहा ला उहिब्बुल आफलीन, मैं डूबने वालों को पसंद नहीं करता, जो डूब जाए वो इबादत के लायक नहीं होता। कभी आपने गौर किया जुमले पर, जो डूब जाए, अरे भाई चांद को देखा चमक रहा है, ये मेरा रब, अब ये रब जिसको बोला उन्होंने, अब ये डूब गया, फलम्मा अफला दिखाई दे रहा था डूब गया, कहा जब डूब गया चांद तो कहने लगे ला उहिब्बुल आफलीन, मैं डूबने वालों को पसंद नहीं करता, यानी जो डूब जाए उसका डूबोने वाला मौजूद है, है? बाबा जमीन के ऊपर चल रहे थे दिखाई दे रहे थे, अब जमीन के नीचे चले गए वो भी डूब गए, लिहाजा जैसे जो चीज गुरूब हो जाए दिखाई दे रही थी उसके बाद दिखाई न दे तो वो इबादत के लायक नहीं होती, ऐसे ही बाबा जमीन के ऊपर चल रहे थे अब दिखाई नहीं दे रहे तो ना वही पुल आफलीन, मैं डूबने वालों को छुप जाने वालों को पसंद नहीं करता, क्योंकि डूब जाए मैं पसंद नहीं करता। तो जब मनोमत मिट्टी के नीचे चले गए तो हजरत इब्राहिम को पहले कह चुके हैं इमाम मुहिदीन को, जो डूब जाए जो मैं उसकी इबादत नहीं करता, और तीनों को खुदा कहने के बाद यही लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया अफला, अफला जानते हैं किसको, अफला दिखाई देता हो तुम कोई चीज दिखाई देती हो पर बाद में उन्हें दिखाई दे, दिखाई देने के बाद ना दिखाई दे उसको फूल बोलते हैं, वो फूल अरबी में बोलते हैं, और तीनों के लिए जब इन्होंने कौकब को देखा सितारे को तब कहा अफला, और जब चांद को देखा तो अफला कहा, और जब सूरज को देखा तब भी कहा फलम्मा अफलत, इसलिए कि सूरज मुअन्नस है तो अफला का बजाय अफलत आया, तीनों के लिए उफूल आया, तीनों दिखाई देने के बाद डूब गए, तीनों इबादत के लायक नहीं रहा, जो दिखाई देता उसके बाद डूब गए इबादत के लायक नहीं होता, मांगने से क्या मनोमन मिट्टी के नीचे चला गया, जो दिखाई दे रहा हो और अब दिखाई नहीं दे रहा है इसका मतलब डूबोने वाला कोई है, ये साथ जो जमीन के ऊपर चल रहे थे दिखाई दे रहे थे अब ये पड़ गए, इनको नहला कौन है, कहते हैं शिर्क की रद में सबसे बड़ी दलील कौन सी, मौत, अंबिया दुनिया से जाते हैं उनको नहलाना पड़ता है, बताइए हमारे नबी का जब इंतकाल हुआ क्यों लोगों ने नहलाया, सहाबा ने नहलाया, आपके लिए कब्र खोदी गई कि नहीं, हुजरे आयशा ने किन लोगों ने आपकी कब्र बनाई, इसके अंदर सहाबा ने बनाई ना, आपको कब्र में उतारा गया किन लोगों ने उतारा, सहाबे का आपके ऊपर मिट्टी बराबर की गई कुदाल से, किन लोगों ने मिट्टी बराबर की, सहाबे किराम ने, आप दिखाई देते थे आप दिखाई नहीं दे रहे, राजा जब रसूल चला जाए दुनिया से वही बात चला नहीं होता तो दूसरे लोग इसी का नाम तौहीद है, और आदमी इसके खिलाफ जो करता है वो शिर्क का इंतकाम। तो माबूद की सबसे बड़ी सिफत तो ये है कि वो दिखाई न दे, अल्लाह दिखाई नहीं दे बराबर, उसको किसी ने देखा नहीं कि वो दिखाई देता हूं मैं डूब जाता हूं, इसे दिखाई नहीं देता हो वही बात होता है, और जो मरे ना, एक बात बोलो सबसे बड़ी सूरत पूरे कुरान में कौन सी, उससे बड़ी सूरत कोई नहीं पूरे इखलास, और सबसे आजम आयत कौन सी, सबसे बड़ी आयत कौन सी, सब आयत कौन सी, सबसे अजीम शान सूरत कौन सी, पूरे इखलास, क्राइटेरियन है महबूब का, महबूब कैसा होना, इस क्राइटेरियन के ऊपर पूरा उतरे तो ठीक है, और सबसे अजीम आयत कौन सी, आयतुल कुर्सी, और आयतुल कुर्सी में फौरन महबूब होने के लिए जो पहली दलील दी गई वो क्या है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह के अलावा कोई महबूब नहीं, दलील अल हय इसी को जिंदा है, देख रहे हो तौहीद के ऊपर सबसे पहली दलील किस चीज की पेश की गई, जिंदगी की दलील पेश की गई, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, क्यों जवाब अल हय इसी को जिंदा है, तुम मार नहीं सकते मर नहीं सकते, माबूद वही है क्यों, लेकिन वो जिंदा है उसके अलावा कोई जिंदा नहीं,
سب کی زندگی مستعار ہے، اللہ کے دینے سے ہوئی، اللہ کے دینے سے جو دے جس سے کوئی چیز چھین لی جائے وہ کیا کسی کو دے سکتا ہے؟ کچھ نہیں دے سکتا. دینے والا بھائی جو ہمیشہ سے زندہ ہے ہمیشہ رہے گا، اللہ لا الہ الا. اور یہی بات گیتا کے اندر بھی کہی گئی، بڑی پیاری بات کہی گئی، دیکھو اویناشی تو تدیئن سرمدم تمم विनाशम अव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति. कि अविनाशी तू अविनाशी है, तेरा नाश नहीं हो सकता, तू मर नहीं सकता, तुझे मौत नहीं आती. लेकिन और विनाशम अव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति, कर्तुम तुम पर के तेरे मारने के लिए कोई लायक ही नहीं है कि तुझे मार सके. अल्लाहु अकबर. जो मरता ना हो उसको कोई मार ना सके वो इबादत के लायक होता है. جو پیدا ہو اس وقت مر جائے وہی بات کرایا کرتا ہے. یہ معبود کا کرائٹیریا ہے. تو صحیح کرو، صحیح کرو، صحیح کرو. اچھا تو بات کہاں تک پہنچی؟ ہاں بات پہنچی. ہاں الحی زبان کافی نہیں بلکہ لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرے. من مات وہو یعلم، جو آدمی مر جائے اس حال میں اس کا علم رکھتا ہو، علم ضروری. اور علم کے بعد آدمی کے اندر اخلاص ضروری ہونا چاہیے. اس کے بعد آدمی لا الہ الا اللہ کہنے کا فائدہ حاصل کر سکتا ہے. حضرات گرامی توحید کے موضوع پر اب تک کی گئی جتنی بھی گفتگو تھی، اگر آپ اس پوری گفتگو کو سمیٹ لیں تو آپ کے سامنے ایک کینواس بنے گا، اور اس کینواس میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ توحید کیا چیز ہے اور شرک کیا چیز ہے. اور لا الہ الا اللہ کا پیغام یہ ہے کہ آپ شرک سے دور رہے اور زندگی بھر توحید کو گلے لگائے رکھے. اور دیکھو یہ اتنا بڑا قیمتی سرمایہ ہے، اس کی حفاظت زندگی بھر کر رہی ہے. تو آخری حدیث سنیے باب ختم. وعن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مما من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ رواہ ابو داؤد اپنی کتاب جنائی. حضرت معاذ بن جبل فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی اس حال میں مرے کہ اس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہو تو وہ جنت ضرور جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ کہنا کافی نہیں، لا الہ الا اللہ کہنا ضروری ہے، اخلاص کے ساتھ ضروری ہے، ذکر کے ساتھ ضروری ہے، ان حیات کے ساتھ ضروری ہے، تسلیم کے ساتھ ضروری ہے، اور زندگی بھر اس لا الہ الا اللہ کے کلمے کی حفاظت کرنی ہے. اگر حفاظت کر کے مرتے وقت یہ کلمہ دے کر کے گیا جنت اللہ تعالیٰ یقینی. اور اگر ان تمام چیزوں کو اس نے سمجھا نہیں اور ایسے ہی چلا گیا اس کا داخلہ تو کم سے کم جنت تو نہیں ہو سکتا. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ایک بار اور قسمت کروں گی سب پر بات اللہ وانا ان الحمد للہ رب العالمین. توحید پر بحث چل رہی ہے، رب کی وحدانیت کا ذکر ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک پاک کی وحدانیت ہر